نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي باب في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر قال الله تعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وقال تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وقال تعالى خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وقال تعالى والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وقال تعالى لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون وقال تعالى وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر وقال تعالى فاصدع بما تؤمر وقال تعالى أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون والآيات في الباب كثيرة معلومة اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور تم میں سے ایک گروہ ہونا چاہیے جو بھلائی کی طرف بلائے نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے اور یہی لوگ کامیاب ہیں اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم بہترین امت ہو جنہیں لوگوں کی ہدایت کے لیے نکالا گیا ہے تم نیکی کا حکم دیتے اور برائی سے روکتے ہو اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے پیغمبر عفو درگزر اختیار کیجئے نیکی کا حکم دیجئے اور جاہلوں سے اعراض کیجئے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا مومن مرد اور مومن عورتیں ایک دوسرے کے دوست ہیں نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے کافروں پر حضرت داؤد اور عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی زبانی لعنت کی گئی یہ اس سبب سے کہ انہوں نے نافرمانی کی اور وہ زیادتی کرنے والے تھے وہ ایک دوسرے کو ان برائیوں سے نہیں روکتے تھے جن کا وہ ارتکاب کرتے تھے البتہ برا ہے جو وہ کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہہ دے حق تمہارے رب کی طرف سے ہے پس جو چاہے ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس چیز کا تجھے حکم دیا جاتا ہے اسے کھول کر بیان کر دے اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے ہم نے ان لوگوں کو نجات دی جو برائی سے روکتے تھے اور ظالموں کی سخت عذاب کے ساتھ گرفت کی بسبب اس کے جو وہ نافرمانی کرتے تھے اس باب میں اور بھی بہت سی آیات ہیں اور معلوم ہیں ان سب آیات کا جو بنیادی نقطہ ہے وہ یہ کہ انسان کو ایک معاشرے کے اندر رہتے ہوئے اپنی بھلائی اور دوسروں کی بھلائی کے لیے خیر کو ترقی دینی چاہیے اور برائیوں کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے اس سلسلے میں آپ دیکھتے ہیں جس طرح آپ نے یہ آیات پڑھی کہ یہ ایک ایسا فرض ہے جو ایک فرد پر بھی ہے ایک جماعت پر بھی ہے بطور امت تمام مسلمانوں پر بھی ہے مردوں پر بھی ہے عورتوں پر بھی ہے اور ایک اور آیت ہے جو یہاں جس کا ذکر نہیں کیا گیا وہ یہ کہ حکومت وقت پر بھی ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن پاک میں بھی اور پھر احادیث نبوی سے بھی اس کام کی اہمیت کتنی زبردست طریقے سے بیان کی گئی ہے پہلی آیت جو ہمارے سامنے ہے یہاں پر یہ فرمایا گیا کہ ولتکم منکم امتن تم میں سے ایک جماعت ہونی چاہیے ایک امت ہونی چاہیے ایک گروہ ہونا چاہیے یدعون الی الخیر جو لوگوں کو خیر کی طرف دعوت دیتا ہو اور اس سے اگلی آیت جو یہاں بیان کی گئی وہ یہ کہ کنتم خیر امتن اخرجت للناس کہ تم ایک بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے پیدا کی گئی ہو نیکی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے تو گویا یوں محسوس ہوتا ہے کہ پہلے درجے پر تمام امت پر یہ فرض ہے اور پھر اس میں ایک گروہ پر خاص طور پر فرض تو اس کا معنی کیا بنتا ہے
क्या इसका मतलब यह है कि हर एक के ऊपर फर्ज ऐन है, या कुछ लोग अगर ये फर्ज अदा करें तो बाकी लोगों से ये फर्ज दूर हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, यानी दूसरे मानों में फर्ज किफाया है। इस बात की हकीकत यह है, इस बात की हकीकत यह है कि ये फर्ज ऐन भी है अपने एक दर्जे में और फर्ज किफाया भी है अपनी दूसरी हैसियत में। फर्ज ऐन किस तरह है? फर्ज ऐन ये कि हर शख्स अपने मखसूस दायरे के अंदर अपनी हिम्मत, अपनी तौफीक के मुताबिक, अपनी हैसियत, अपनी सलाहियत के मुताबिक जहां कोई मुनकर देखे, जहां कोई खराबी देखे, जहां कोई बुराई देखे, उसको दूर करने की कोशिश करे और जो कोई अच्छाई का काम उसकी नजर में हो उसकी तरफ दूसरों की तवज्जो दिलाए। क्योंकि यहां पर दो लफ्ज खास तौर पर इस्तेमाल किए गए हैं, एक मारूफ है और एक मुनकर है। मारूफ का जो लफ्ज है वो उर्फ से है पहचाना हुआ, वो काम जो सबको मालूम हो, नोन हो, और उसके साथ ये कि अकली तौर पर और शरई तौर पर वो दुरुस्त हो। और मुनकर वो चीजें जिन्हें इंसान की अकल या शरीयत दुरुस्त ना समझती हो। और फिर बाज़ोकात ऐसा होता है कि कुछ चीजें शरीयत की नजर में पसंदीदा होती हैं लेकिन अकल की नजर में नापसंदीदा होती हैं, और कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो शरीयत की नजर में नापसंदीदा हैं और अकल उनको पसंद करती है और अकल के नजदीक वो ज्यादा बेहतर हैं। अब ऐसी सूरत में जब अकल और शरीयत आमने सामने आ जाएं तो उस सूरत में अकल की बात को नहीं माना जाएगा, शरीयत की बात को माना जाएगा, क्योंकि हमारी अकल को बनाने वाला भी अल्लाह ताला है और शरीयत भी अल्लाह ताला ही की भेजी हुई है जो कि अल्लाह ताला की अपनी समझ बूझ और हिकमत पर मबनी चीजों का नाम है। अब अगर एक इंसान की अकल और दूसरी तरफ अल्लाह ताला की हिकमत और समझ बूझ को रखा जाए, लिहाजा वो चीजें जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं और अल्लाह ताला ने उनको खैर कहा, उन्हें मारूफ कहा, उन्हें अच्छा कहा और उस पर अमल करने के लिए कहा और लोगों को उसकी तरफ बुलाने के लिए कहा, तो ऐसी सूरत में हमें यह देखना होगा कि खा हमारी अकल में फिर वो बात ना भी आए या वो पसंद ना भी हो तो भी उसको अपनाना और उसकी तरफ लोगों को बुलाना है। और इसी तरह मुनकर वो चीज जिसे अकल अच्छा ना समझे या माशरा अच्छा ना समझे या शरीयत अच्छा ना समझे तो उसको मिटाना और उसे दूर करना, अगर बजाहिर वो अजियत का सबब हो फौरी तौर पर या मुस्तकबिल में, तो वो उम्मत मुस्लिमा का फर्ज बनता है। और अगर बाज़ोकात अकल किसी चीज को बहुत अच्छा समझती हो लेकिन शरीयत की नजर में वो पसंदीदा नहीं, तो ऐसी सूरत में हमें हुक्म यह है कि उसे छोड़ दिया जाए और लोगों को भी उससे रोका जाए। और इस्लाम दरअसल नाम ही इस चीज का है कि जो कुछ अल्लाह और उसका रसूल हमारे सामने लेकर आए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन सब चीजों के सामने हथियार डाल दिए जाएं। इस्लाम का जो रूट है सीन लाम मीम सलम और सलामती पीस, इसके साथ ही इसके माने में सरेंडर करना, अपने आप को सबमिट करना, हवाले करना और सरे तस्लीम खम कर देना भी आता है कि अपनी ख्वाहिश, अपनी अकल और अपनी मर्जी को अल्लाह की मर्जी के ताबे कर दिया जाए। ऐसी सूरत में इंसान जब किसी मारूफ की तरफ दावत देगा, किसी खैर या भलाई की तरफ लोगों को बुलाएगा, तो उसके लिए जरूरी है कि वो खैर और भलाई अल्लाह ताला से सनद याफ्ता हो या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सनद याफ्ता हो। सनद याफ्ता होने का मतलब ये कि उन्होंने उसको सही कहा हो। और अगर कोई ऐसी चीज हो कि जिसके बारे में कोई नस मौजूद नहीं, कोई हुक्म मौजूद नहीं, लेकिन माशरे में वो चीज एक खैर, एक भलाई और एक अच्छे नजर से पहचानी जाती है, तो वो चीजें भी मारूफ में शामिल हो जाती हैं। इसी तरह मुनकर वो चीज है जिसको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया हो, लेकिन बाज चीजें ऐसी हैं कि जिनके बारे में वहां हुक्म नहीं होगा कि ये चीज हराम है या मना है, लेकिन एक माशरा उनको बुरा कहता होगा। तो इस सूरत में भी अगर वो शरीयत के मिजाज से न टकराता हो तो माशरे के अंदर जिन चीजों को कभी समझा जाता है या अखलाकी ऐब समझा जाता है या बुराई समझा जाता है, तो उनको भी दूर करना और बजाहिर जिन चीजों से लोगों को अजियत या तकलीफ पहुंचती हो उन चीजों को भी दूर करना और अजियतों को खत्म करना और लोगों को उससे दूर करना, खा उन्हें उसमें अपना फायदा ही नजर क्यों ना आता हो, तो ये हम सब का फर्ज है। बहुत सी चीजें ऐसी हैं कि जो बजाहिर
خیر ہیں لیکن حقیقت میں شر ہیں، یا بظاہر وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس میں کوئی ہارم محسوس نہیں ہوتا لیکن لوگ اسے ایک اچھی چیز کے طور پر اپنائے ہوئے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں اس چیز کی برائی کو بھی واضح کرنا اور لوگوں کو اس کی طرف توجہ دلانا وہ بھی اسی حکم میں آ جاتا ہے۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب پوری امت سے یہ تقاضا کیا گیا تو مراد یہ کہ ہر فرد امت کا، خواہ مرد ہو، خواہ عورت ہو، خواہ بچہ ہو، خواہ بوڑھا ہو، خواہ جوان ہو، خواہ پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو، وہ سب کے سب ذمہ دار ہیں اس کام کے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم راء و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر شخص نگران ہے اور ہر شخص سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ فالمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، عورت جو ہے وہ اپنے شوہر کے گھر میں نگران ہے۔ اسی طرح خادم کے بارے میں کہا کہ خادم یعنی نوکر جو ہے وہ بھی اپنے آقا کے مال کے بارے میں نگران ہے اور اس سے اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا۔ تو گویا ہر شخص کو ہر کیپیسٹی میں اس فریضے کو کسی نہ کسی طرح نبھانا ہے۔ جن کے پاس علم زیادہ ہے ان کا فرض زیادہ بنتا ہے، جن کے پاس کم ہے ان کا فرض کم بنتا ہے، لیکن معاف کسی کو بھی نہیں کیا گیا۔ اب اس کے بعد جب دوسرا حکم آتا ہے کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو یہ کرے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ لوگ عام معاشرے سے ہٹ کر خاص طور پر مستقل طور پر یہ کام کریں گے، ایز اے پروفیشن یہ کام کریں گے۔ وہ کس طرح؟ کہ جیسے کسی معاشرے کے اندر جسمانی بیماریوں کے علاج کے لیے ایک ڈاکٹر کا وجود ضروری ہے، مثلا یہ ایسے ہی حکم ہے جیسے یہ کہا جائے کہ تم میں کچھ لوگ تو ضرور ڈاکٹر ہونے چاہیے تاکہ وہ دوسروں کا علاج کر سکے، اور اگر کوئی بھی نہ بنے اور لوگ یعنی فوت ہو جائیں اور بیمار ہوں اور تکلیف میں مبتلا ہوں تو ان کا گناہ جو ہے وہ سارے قوم کے سر پڑے گا، اس لیے کہ کیوں نہ انہوں نے اپنے آپ کو ایسے شر اور اذیت سے بچایا۔ تو اس طرح یہ فرض کفایا ہو جاتا ہے۔ تو جس طرح جسمانی تکلیفوں اور بیماریوں کے لیے اور مشکلات کے لیے ایک معاشرے کے اندر ایک طبیب جو ہے وہ انسانوں کو اذیت اور تکلیف سے بچاتا ہے، اسی طرح کچھ لوگوں کو بطور خاص اس فیلڈ کا ماہر ہونا چاہیے اور ان کے ذمے صرف یہی کام ہونا چاہیے کہ وہ معاشرے کے اندر موجود خرابیوں اور برائیوں اور تباہ کن کاموں کی طرف جانے والے امور کی سٹڈی کرے اور ان سے لوگوں کو روکنے کی کوشش کرے۔ اور پھر یہاں پر چونکہ آیت مکمل نہیں ہے تو آگے آتا ہے کہ وہ اولئک ہم المفلحون، یہی لوگ جو ہیں وہ فلاح پانے والے ہیں، یہی لوگ دراصل کامیاب ہونے والے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ یہ کام کرتے ہیں وہ کامیاب ہونے والے ہیں، اور جو لوگ یہ کام دن رات نہ کریں وہ کیا کامیاب ہونے والے نہیں ہیں؟ نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کچھ لوگ ایسا کریں گے تو وہ اپنے آپ کو بھی بچا جائیں گے اور دوسری امت کو بھی بچا لیں گے۔ اور اس کی مثال آگے آپ دیکھیں گے کہ وہ کشتی سے دی گئی کہ اگر کسی کشتی میں بہت سے لوگ سوار ہوں اور کچھ لوگ پیندے میں سوراخ شروع کر دیں اور دوسرے ان کو نہ روکے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کہ وہ سوراخ کرنے والے تو ڈوبیں گے ہی، ساتھ وہ بھی ڈوب جائیں گے جو نہیں کر رہے ہوں گے اگر وہ انہیں منع نہیں کرتے۔ تو اسی طرح اگر کسی معاشرے کے اندر ایسے گروہ یا ایسے افراد موجود نہیں جو دوسروں کو برے کاموں سے روکے تو ہوگا یہ کہ پھر ایسا فتنہ اور شر پھیلے گا کہ جس میں وہ لوگ بھی لپیٹے جائیں گے جو برائی نہ کرتے ہوں گے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اس معاملے میں خواتین کو بھی حکم ہے، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، کہ عموماً خواتین یہ کہتی ہیں کہ مردوں نے کام کوئی کر لیا تو کافی ہے، ہماری تو ذمہ داری صرف گھر بار تک ہے اور اسی قسم کی۔ نہیں، فرمایا کہ مومن مرد اور مومن عورتیں وہ ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں، یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، وہ نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں۔ تو گویا امر بالمعروف کرنا اور نہی عن المنکر کرنا عورتوں پر بھی فرض ہے۔ اسی طرح یہاں پر سنگولر صیغہ استعمال کیا گیا ہے، خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، کہ تم نیکی کا حکم دو اور جاہلوں سے اعراض برتو، ان سے بحث نہ کرو۔ جاہل سے مراد کیا ہے؟ کہ آپ کسی کو اگر کسی برے کام سے روکتے ہیں اور وہ آگے سے الجھ پڑتا ہے آپ سے اور اس کو ماننا نہیں چاہتا، تو ایسی صورت میں منع کیا گیا ہے اور اس کا ایک حکمت بتائی گئی، ایک طریقہ سکھایا گیا کہ تم پھر کیا کرو، جواب میں اعراض برتو، اس بحث میں مت پڑھو یا تو تکرار مت کرو۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا کہ لستا علیہم بمسیطر، آپ ان پہ داروغہ بنا کے نہیں بھیجے گئے، انما علیک البلاغ وعلینا الحساب،
آپ کے ذمہ پہنچا دینا ہے اور حساب کتاب لینا ان کا ہمارے ذمہ ہے. پھر فرمایا لیس علیک ہداہم, ان کی ہدایت کا ذمہ آپ پر نہیں ہے. انک لا تہدی من احببت, آپ ہدایت نہیں دے سکتے جس کو آپ پسند کرتے ہوں. تو پھر اس سلسلے میں ذمہ داری کیا بنتی ہے کہ انسان جو خیر اور جو حق اور جو اچھی بات معلوم ہے وہ احسن طریقے سے دوسرے کو بتا دے. کیونکہ یہاں تو صرف حکم دیا گیا, آگے آپ کو یہ بھی پتہ چلے گا کہ اگر لوگوں کو نیکی کی طرف بلانا ہے تو بلایا کیسے جائے. اس کے لیے فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ, کہ لوگوں کو ٹیکٹ فلی حکمت کے ساتھ اچھے طریقے کے ساتھ یعنی اللہ کے رستے کی طرف بلاؤ, اور کیا کرو والموعظۃ الحسنہ خوبصورت نصیحت کے ساتھ, اچھی نصیحت کے ساتھ, یعنی ایسی بھونڈی نصیحت کے ساتھ نہیں کہ جس میں وہ دین کے قریب آنے کی بجائے الٹا دین سے دور ہو جائیں. اور حکمت کا کیا مطلب ہے؟ حکمت اس قوت اور اس صلاحیت کا نام ہے جس میں انسان بر وقت صحیح موقع محل کے اعتبار سے صحیح فیصلہ کر سکے اور صحیح ڈیسیجن لے سکے اور صحیح معاملہ کر سکے. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ بنی اسرائیل کا ان آیات میں ذکر کیا گیا کہ بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ ابن مریم کی زبانی لعنت بھجوائی, ان پیغمبروں سے کہا کہ تم ان پر لعنت بھیجو. کیوں, کس لیے؟ آپ کو معلوم ہے کہ پیغمبروں کی دعائیں تو قبول ہوتی ہیں اور لعنت بھی قبول ہوتی ہے, حالانکہ لعنت بھیجنا کوئی پسندیدہ کام نہیں, لیکن یہ اتنے بڑے درجے کی برائی تھی کہ جس کے لیے انہیں کہا گیا کہ وہ لعنت بھیجے. کیا تھی وہ برائی؟ کانو لا یتناہون عن منکر فعلوہ, وہ ایک دوسرے کو برائیوں سے روکتے نہیں تھے جب وہ اس کا ارتکاب کرتے تھے. اب آپ دیکھیں, ہم اپنا حال دیکھیں, اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہمارے ارد گرد جو کچھ ہو رہا ہے اس پر ہمارا کیا ریئیکشن ہے, اس پر ہمارا کیا طرز عمل ہے, اس پر ہم کیا کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقل الحق من ربکم, کہہ دیجئے کہ حق تمہارے رب کی طرف سے ہے. فمن شاء فلیؤمن, جس کا دل چاہے ایمان لائے, ومن شاء فلیکفر, اور جس کا دل چاہے وہ کفر کرے. اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ جب کسی کے سامنے حق کو پیش کریں گے تو اس کے بعد آپ کو فرض تو ادا ہو جائے گا, لیکن اب ذمہ داری دوسرے پر جا پڑے گی کہ حق اور ہدایت کا راستہ واضح ہونے کے بعد وہ کس چیز کو اختیار کرتا ہے, خیر کو اختیار کرتا ہے یا شر کو اختیار کرتا ہے. اور خیر کا اختیار کرنا جو ہے وہ ہر انسان کے اپنے فائدے کے لیے ہے. پھر اسی طرح فرمایا کہ فسدا بما تؤمر, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ جب آپ تبلیغ کریں اور لوگوں کو بتائیں تو صاف صاف انداز میں کھول کر بات کریں. کسی چیز کے پھٹنے کے لیے تصدع کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے کہ جب کوئی چیز پھٹتی ہے تو وہ ایک مکمل یونٹ جو ہوتا ہے وہ الگ الگ ٹکڑوں میں بٹ جاتا ہے, یعنی بالکل کلیئرلی اور الگ الگ واضح طور پر جو حکم آپ کو آپ کے رب نے دیا ہے وہ ان تک پہنچا دیں. وقال تعالی انجینا الذین ینہون عن السوء, کہ ہم نے ان لوگوں کو نجات دی جو لوگوں کو برائیوں سے روکتے تھے, اور ان لوگوں کو ہم نے پکڑ لیا جو ظلم کرتے تھے ایک سخت عذاب میں, کیونکہ وہ نافرمان تھے. یعنی اس سے مراد کیا ہے کہ گزشتہ اقوام میں بھی ایسا ہی ہوا کہ جب لوگ برائی کی طرف راغب ہوتے اور لوگ ان کو روکتے نہیں تھے تو ان کا انجام کیا ہوا کہ وہ سب اس میں ڈبو دیے گئے, اور اس ظلم کے نتیجے میں سب کو پکڑ لیا گیا کیونکہ وہ خدا کے نافرمان تھے.